یا اونرز کیپٹل بات ایک ہی ہے. 36 کے بعد آپ بات کریں 37 کے اوپر, اے ٹریڈر ٹو گڈ فار ار اون یوز. اگر ہم اون یوز کے لیے گڈس لیں گے تو وہ کیا ہوگا, ڈرائنگ ہوگی. تو ڈرائنگ ہمیشہ کیا ہوگا بھائی, ڈیبٹ. ڈرائنگ تو ڈیبٹ ہوگی, لیکن جب ہم گڈس نکالیں گے بزنس میں سے تو پرچیز کریڈٹ ہوگا. تو کیا انٹری بنائیں گے, ڈرائنگ ڈیبٹ اور پرچیز کریڈٹ. اگر گڈس کے بجائے ہم کیش نکالتے تو انٹری بناتے ڈرائنگ ڈیبٹ کیش کریڈٹ, اور اگر ہم جو ہے وہ چیک سے پیسے نکالتے تو ڈرائنگ